غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو اور طاقت کے بوتے جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا پھر یوں رونے رلانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا تا حکومت کا فرعون کو بھی نشا ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ کتنا مشہور قصہ ہے شداد کا روح جب اس کے تن سے نکالی گئی مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ مالداری میں مشہور قارون تھا وہ مخالف تھا موسیٰ جب زمین میں دسایا تو کہنے لگا اس بے جا خزانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ قابل ذکر کیسا ہے نمرود کا وہ بھی انکار کرتا تھا معبود کا اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کہا یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ اپنی شہرت پہ انسان یوں نام چل ایک دن آد پہنچے گی تجھ کو اجل روح کو صاف کرنے کا اعمال کر صرف ظاہر بنانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں